وأوحينا إلى موسى، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی، ان القی عصاک، آپ اپنے عصے کو ڈال دیجئے۔ جب آپ نے اپنا عصا زمین پر رکھا، وہ عظیم الشان اژدہا بن گیا۔ وہ تو ان کی لاٹھیاں جو سانپ نظر آ رہی تھیں وہ تو لاٹھیاں ہی تھیں، سانپ تو تھا نہیں، اور یہ تو معجزہ تھا، حقیقتاً وہ اژدہا بن گیا۔ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ، تو جو انہوں نے بناوٹیں کی تھیں ان لاٹھیوں اور رسیوں کو، وہ اژدہا نکل گیا اور سب کو کھا گیا، میدان صاف ہو گیا، 300 اونٹوں کا بوجھ وہ اژدہا کھا گیا۔ اور پھر آپ نے اس اژدہے پر اپنا ہاتھ رکھا تو دوبارہ لاٹھی بن گئی۔ فوقع الحق، پس حق غالب آ گیا، وبطل ما کانوا یعملون، اور جو وہ جادو کر رہے تھے وہ سارا جادو باطل ہو گیا۔